بسم الله الرحمن الرحيم. بات نے بھی
نہیں, قیامت تک زندہ رہنا ہے. ہم نے پیغمبر کی ذات کو مانا, پیغمبر کی بات کو مانا, پورے دین کو سمیٹ دیا جائے تو محمد رسول اللہ میں دین آتا ہے. اس میں نبوت کی ذات بھی ہے, نبوت کی بات بھی ہے. دنیا میں جتنے حملے ہوئے, کوئی حملہ پیغمبر کی ذات پر ہے, کوئی حملہ پیغمبر کی بات پر ہے. میں قادیانیت کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ مرزے قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کر کے, ختم نبوت کا انکار کر کے, نبی کی ذات پر بھی حملہ کیا ہے, نبوت کی بات پر بھی حملہ کیا ہے. دیوبندیت نے نبوت کی, دیوبندیت نے نبوت کی ذات اور بات کا دفاع کرتے ہوئے مرزے قادیانی کی ذات کو بھی زیر بحث لائے ہیں, مرزے قادیانی کی بات کو بھی زیر بحث لائے ہیں. میں اسے سوال کا جواب دینا وکیلانہ طرز میں ضروری سمجھتا ہوں. جب ہمارے علماء حق نے مرزے قادیانی کی ذات پر بحث کی ہے کہ بے ایمان شراب پیتا تھا, بے ایمان زنا کرتا تھا, بے ایمان خلوت میں نامحرم عورتوں سے اپنی ٹانگیں دباتا تھا, دن میں 100 بار پیشاب کرتا تھا, بے ایمان انگریز کا ڈاٹ ایجنٹ تھا, بہت سارے لوگوں نے جن کے دل میں دین کا درد تھا مگر دین کا علم نہیں تھا, وہ کہنے لگے مولویت کو مرزے کی ذات پر اعتراض نہیں کرنا چاہیے, مرزے کی بات پر اعتراض کرو. ذاتیات میں تنقید کرنا انسانیت کو زیب نہیں دیتا. مولانا محمد علی جنتی نے دیوبندیت کی طرف سے بات کر کے فرمایا مرزے کا دیانیت نے مولویت کا دعویٰ نہیں کیا, اس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے. مولویت کی بات کو ماننا ضروری ہے, مولویت کی ذات کو ماننا ضروری نہیں ہے. جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے پہلے اس کی ذات ہے پھر اس کی بات ہے. اور دلیل کے دور میں نبوت کا پہلا خطبہ پیش کیا کہ میرے پیغمبر نے فرمایا ہوتی ہے. قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا, پہلے اس کی ذات کو زیر بحث لایا جائے گا,
کب تک کرنی تھی کہ زور تک جو نہ آیا وہ ہار گیا, زور کے بعد چلا جانا تھا. مولانا چنوٹی دامن بن گیا تو اپنے رفقا کے ہم مخصوص جگہ پہ چھپ کے پہنچے. پولیس بھی آ گئی, کہا جی تمہیں گرفتار کرنا ہے, بات بڑی سننے کی ہے. مولانا چنوٹی فرمانے لگے بھائی میں بھی گرفتار کر لو لیکن زور تک مجھے رہنے کا موقع دو نا, زور سے پہلے تو میں نہیں جاؤں گا. زور سے پہلے گیا تو وہ کہتا ہے کہ وہ تو پہلے چلا گیا تھا. اس نے کہا جی ایک بج گئے ہیں, آپ زور کی نماز پڑھ لی ہے. چنوٹی اس وقت بھی مسلک کا خیال کرتے فرمانے لگے میں حنفی ہوں, میری زور کی نماز کا وقت باقی ہے, میں حنفی ہوں, مجھے کوئی جلدی نہیں ہے, میری زور کی نماز کا وقت باقی ہے. اس موقع پر مسلک کو پھر بھی نہیں چھوڑا, دو بج کے پھر میں ٹھیک ہے اب زہر کی نماز پڑھتا ہوں. پھر مولانا چنوٹی وہاں سے روانہ ہوئے. میں نے اس کے ساتھ سے بات سمجھائی ہے, ایک میرے پیغمبر کی ساتھ ہے, ایک میرے پیغمبر کی بات ہے. ہم ذات پیغمبر بھی ایمان مانتے ہیں, بات پیغمبر بھی ایمان مانتے ہیں. جب اوپر کی ذات پہ اعتراض کرے تب بھی بے ایمان ہے, جب اوپر کی بات پر اعتراض کرے تب بھی بے ایمان ہے. علماء کیوں پڑھ رہے, پیغمبر کی ذات کا بھی اتفاق کیا ہے, پیغمبر کی بات کا بھی اتفاق کیا ہے. اور فتنے کا دیانی کتنے نبوت کی ذات پر بھی حملہ کیا, نبوت کی بات پر بھی حملہ کیا. میں نے عرض کیا میں مضمون سمیٹ کر کہہ رہا تھا, میری بات پہ توجہ رکھنا. صحابیت بنتی ہے ذات نبوت سے, شہادت بنتی ہے ذات نبوت سے, توجہ رکھنا. ولایت بنتی ہے ذات نبوت سے, ذات پیغمبر کے وجود سے, کہ سارے شعبے مار سے وجود میں آتے ہیں. ذات نبوت کا دفاع ولایت کا بھی دفاع ہے, ذات نبوت کا دفاع شہادت کا بھی دفاع ہے, ذات نبوت کا دفاع یہ میرے پیغمبر کے صحابہ کا بھی دفاع ہے. ذات پیغمبر محفوظ ہے تو سب کچھ محفوظ ہے, پیغمبر کی ذات محفوظ نہیں ہے تو کچھ بھی محفوظ نہیں ہے. سفیر ختم نبوت فاتح کا دیانی فاتح مبارک دشمن کو یہ میسج مت دو اپنے کابر کو نہیں مانتے, ہم اپنے کابر کی جوتیوں کے غلام ہیں. جب تک نہ فرمائے کوئی نہیں اٹھے گا, وعدہ ہے بھائی. سب تشریف وقت نماز کا تھوڑا ہے, دعا فرمانے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قبول فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وأتباعه أجمعين يا أرحم الراحمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما هو أهله. اللهم آت الوسيلة والفضيلة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم ارزقنا جميعا شفاعته يوم القيامة, اللهم ارزقنا جميعا مرافقته في الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, ہماری کوتاہیوں کو معاف فرما, اس کام فرض کو اپنے قبول فرما, اس میں جس کس کی کوئی بھی کوتاہی ہوئی ہو اس کو معاف فرما. اور معاف فرما کر ہم سب کو تمام شرکاء کو وہ کچھ عطا فرما جو تو اپنے محبوبین کو عطا فرماتا ہے, جو تو اپنے مقربین کو عطا فرماتا ہے, وہ ہم سب کو عطا فرما. اور یا اللہ جیسے تو نے ہم کو یہاں عقیدہ ختم نبوت کے حفظ کے لیے قبول فرمایا, اسی طرح ہم سب کو جنت میں اکٹھا فرما, ہمیں اپنی رحمت برکتیں نازل فرما, اس کا فرض کو قبولیت سے سرفراز فرما, سب کو قبول فرما, کوتاہیوں غلطیوں کو معاف فرما, اور اس کا فرض کو اس فتنہ خبیثہ کے اور ہر فتنے کے ختم ہونے کا ذریعہ بنا, ہر فتنے کے ختم ہونے کا ذریعہ بنا, حق کے بلند و بالا ہونے کا ذریعہ فرما. ربنا یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما, یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما, یا اللہ پاکستان کی اوپر باپ اندر سے باہر سے اوپر سے نیچے سے دائیں سے بائیں سے ہر طرف سے پوری پوری حفاظت فرما, دشمنوں کی سازشوں کو ناکام بنا, ہر خیر سے ہم سب کو مالا مال فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین.